اهلا بيك يا ويش يا السلام عليكم. السلام عليكم. خان جعفر ولا كثير واجد زين نقص. Thank you so much. السلام علیکم، ویلکم ٹو نیکسٹ بلاگ. آج ہم آئے ہوئے ہیں الہیلی، آپ کو دکھاتے ہیں الہیلی کی سپر مارکیٹ. Thank you.
هلا بيك يا ويش السلام عليكم جی ہم نے اپنی چیزیں لے لی ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اللہ حافظ